السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل کچن میں بچہ۔ کیا حال چال ہے، کیسی امید کرتی ہوں کہ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ اور میں نے آج بنایا ہے پیچ آڑو کا جوس، اور بازار والے جوس کو چھوڑیں اور گھر میں فریش والا جوس بنایا۔ امید ہے کہ آج کی ریسیپی آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو ساتھ ہی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا۔ اب ہم چلتے ہیں ریسیپی کی طرف، اور بہت ہی آسان ریسیپی ہے۔ Thanks for watching.